سات کا بنا کے فرماتے ہیں بنی آدم لوٹا ہوں جس کے حضاب جس کل کے تو گزر گیا جیسے رات کو کہے ان کے اسلام سے بہا لے جاتا ہے اس وقت رہتی ہے اور بچی سات کر کے سوکھ جاتی ہے کہ وہ تیرے کیس سے بنا ہوگے اور تیرے غضب کو پرشاد ہوگے ایک سنا ہے ایک سنا ہے ویڈیو میں بات صاحب کو واٹس اپ کر دوں گا ہمارے کوشی کا گناہ ہم سب سے اچھے کرے کہ ہم کی ہیں کیونکہ ہمارے تمام دن تیرے کے رہنے گزرے ہیں ہماری عمر خیال عمر پچاس میں رہتی ہے ہماری عمر کے معیار 70 برس ہیں یا قیمت ہے 80 برس وہ بھی ان کی رونق ہے جو شفقت اور غم ہے کیونکہ وہ جلد جاتی رہتی ہے اور ہم اڑ جاتے ہیں تیرے کے ہر کی شدت کو کون جانتا ہے اور تیرے خوف کے مطابق تیرے غضب کو ہم کو اپنے دل میں نہ سکھا ایسا کہ ایسا کب تک اور اپنے دل کو کبھی نہیں کرنا سکھ کو اپنی شفقت سے ہم کو آسودہ کر تاکہ ہم عمر پر شکر گزار رہیں جتنے دن تو نے ہم کو دکھ دیا اور ہم جتنے برس ہم مصیبت میں رہے اتنی ہی خوشی ہم کو عنایت کر تیرے کام تیرے بندوں پر اور تیرا جلال کی اولاد پر ظاہر ہو اور رب ہمارے خدا کو کرم ہم پر سایہ کرے ہمارے ہاتھوں کے کاموں کو قیام بخشے ہاں ہمارے ہاتھوں کے کاموں کو قیام بخشے خدا میرا چھپانے مجھے کمی نہ ہوگی وہ مجھے ہری چراگاہوں میں بچھاتا ہے وہ مجھے راز کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے وہ میری جان کو بحال کرتا ہے وہ انعام خاطر خدا کے دعاؤں پر لے چلتا ہے بل شفا موت کی سہدی والے میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے تیرے آسا اور تیرے لاٹھی سے مجھے تسلی ہے تو میرے دشمن روبرو میرا دسترخوان بچھاتا ہے تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے یقین ہے بھائی اور احمد عمر میرے ساتھ ساتھ رہیں گے اور میں ہمیشہ خدا گھر میں سکونت کروں گا جیسے آسن میں سب مرتے ہیں ویسے ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے لیکن ہر ایک اپنی اپنی بات